لیڈر آف دی ہاؤس. تو یہ ایک تنقید جو ہے وہ نیب کے اوپر یہ بھی آ رہی ہے کہ جو موجودہ پرائم منسٹر ہیں عمران خان, ان کے خلاف بھی ہیلی کاپٹر کیس جو ہے مس یوز, اس کا نیب انویسٹیگیٹ کر رہا ہے. میں کہوں اور پھر ان کی جو ملاقات ہوئی اس حوالے سے, ایک قدم آگے جاؤں گا. آپ کے پیٹرولیم منسٹر نے ابھی پچھلے ہفتے سی سی آئی کی اپروفڈ پالیسی کے خلاف, سی سی آئی کی اپروڈ پالیسی یہ کہتی ہے کہ ایل پی جی صرف پبلک سیکٹر انٹیٹیز امپورٹ کر سکتی ہیں. انہوں نے اجازت دی ہے سی سی آئی کی پالیسی کے خلاف ایک پرائیویٹ سیکٹر کے آدمی کو جو 25 سے 50 کروڑ روپیہ ود ان 2 ویکس کما جائے گا ان کی اس غیر قانونی اپوز ٹو سی سی آئی اپروڈ پالیسی اجازت دینے سے. آپ بتائیے کہ آپ آج کے دن میں کیوں نہیں ایکٹ کرتے ہیں؟ کیا آپ اس کے خلاف 5 سال کے بعد ایکٹ کریں گے؟ آج آپ ایکٹ کریے, آج پتہ چل جائے گا کہ آپ کے پیٹرولیم منسٹر نے کیا فائدہ اٹھایا. ان کے اکاؤنٹس کی موومنٹ آج زیادہ آسان ہوگی پتہ کرنا اور ان کو پروسیکیوٹ کرنا. اگر آپ نے کسی کو اٹھانا ہے آپ ان کو اٹھائیے. آپ ایک آدمی جو آپ یہ کہہ رہے ہیں, آج آپ کی بنائے گرفتاری یہ ہے کہ یہ فارمر چیف منسٹر ہے, ان کے اپوائنٹڈ یہ انڈیویجولز ہیں, یہ ان کے ڈاکیومنٹری ایویڈنس اور دوسرا ایویڈنس اور وٹنسز کو انفلوئنس کر سکتے ہیں, اس لیے ان کو اریسٹ کرنا ہے. اب وہ کیسے انفلوئنس کر سکتے؟ یہ ہے, یہ بنائی گرفتاری ہے نیب کی, جس کی بیسس پہ گرفتار کیا گیا, جو صبح پیش کیا جائے گا. آپ اس آدمی کو آج کیوں نہیں اریسٹ کرتے جو آپ کا سٹنگ منسٹر ہے, جو ایک الیگل چیز کر رہا ہے؟ اگر آپ یہ کر لیں تو پورا ملک کہے گا کہ ہاں کسی ایک پارٹی کے خلاف یہ احتساب نہیں ہو رہا, یہ نیبنگ فار رینسم نہیں ہے, یہ نیبنگ فار پولیٹیکل انفلوئنس نہیں ہے.